فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج ہم اللہ کی توفیق سے آٹھویں پارے کی تلاوت سن رہے ہیں. اس پارے کا نصف اول سورہ انعام پر اور باقی حصہ سورہ اعراف پر مشتمل ہے. سورہ انعام کے یعنی اس آٹھویں پارے کے ابتدا میں یہ ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ہدایت کا ملنا یا نہ ملنا یہ اللہ کے اختیار ہے. میں دلائل اس وقت تک کارگر ثابت نہیں ہو سکتے جب تک انسان کے اندر سے تعصب اور ضد ختم نہ ہو جائے اور حق بات قبول کرنے کا جب تک وہ عزم نہ کر لے اسے ہدایت نہیں مل سکتی. ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ اگر ہم ان لوگوں کے کہنے پر فرشتے ان پر اتار دیتے وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى اور ان کے مطالبے پر مردوں کو زندہ کر کے ان کے سامنے لا کھڑا کرتے اور ان کے آبا و اجداد انہیں بتاتے کہ اللہ کے پیغمبر جو کچھ فرما رہے ہیں یہ حق ہے اسے مانو. وَحَسَبْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا ہم ہر چیز اگر ان کے سامنے لا کھڑا
کرتے ما قانون یومنو یہ پھر بھی ایمان لانے والے نہ یعنی یہ جو انبیاء کی تعلیمات پر ایمان نہیں لا رہے اس کا سبب یہ نہیں کہ انہیں حق اور باطل کا پتہ نہیں چلتا سچ اور جھوٹ کا انہیں علم نہیں ہوتا یہ حق دھرم ہے ضدی ہے متعصب ہے انہیں کچھ بھی سمجھا دو انہوں نے پہلے دن سے یہ عزم کر رکھا ہے کہ ہم نے سچ بات کو نہیں مانا اور یہ انداز صرف اس زمانے کے کفار کا ہی نہیں تھا آج بہت سارے مسلمان بھی اس بیماری میں مبتلا انہیں آپ کتنے دلائل دیں قرآن کی آیات پر پڑھ کر سنائے احادیث کھول کھول کر انہیں بتائے وہ ماننے کے لیے کبھی تیار نہیں زبی جنبت نہ جنبت کل محمد والی بات زمین ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے لیکن متعصب انسان ضدی آدمی وہ راہ راست پر نہیں آ سکتا یہ آیات ہمیں سبق دے یہ ہدایت حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ دل و دماغ کو کھلا رکھا جائے یہ جو تالے لگائے ہوئے ہیں جب تک یہ تالے کھولے نہیں جائیں گے صحیح بات قبول کرنے کی توفیق نہیں ہے پھر آگے سورہ آراف میں حضرت آدم اور ابلیس کا واقعہ تفصیل کے ساتھ ایک نئے انداز میں بیان فرمایا اللہ نے جب حضرت آدم کو پیدا کیا تو ملائکہ کو حکم دیا کہ اس کے سامنے سجدہ ریز دیا تمام فرشتے اللہ کا حکم مان سنتے ہی سجدے میں گئے لیکن ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیوں انکار کیا ابا واستکبر تکبر کیا قال انا خیر من کہنے لگا میں آدم سے افضل اللہ اللہ کے سامنے سجدہ کرے یہ کیسے ممکن اللہ کے حکم کے سامنے جب کوئی ڈٹائی سے کام لیتا ہے تو پھر اس کا حشر وہی ہوتا ہے جو ابلیس کا ہوتا ہے فرما تو نے میرا حکم نہیں مانا قیامت تک تجھ پر میری لعنت اور پھٹکار پڑ چکا